के बेशतर मज़ाहिब और तहजीबों में एक ऐसी शख्सियत का तसव्वुर पाया जाता है जो मुस्तकबिल में अपनी कौम या अपने कबीले की मदद को उस वक्त जाहिर होगी जब वो ज़वाल की इंतहा को छू रहे हों। यानी इंतहाई इब्तिला के अय्याम में ऐसे मसीहा निजात दहिंदा का हुसूल होगा जो इंसानियत को शैतानियत के चुंगल से रिहाई दिलाएगा और रुए जमीन पर खुदा का पसंदीदा निजाम नाफिज करेगा। सवाल ये है कि ये मसीहा कौन होगा और दुखी इंसानियत के लिए किस शैतानी कुव्वत के खिलाफ अलम बगावत बुलंद करेगा। जब कौमों के मर्ज बढ़ने लगते हैं तो वो किसी मसीहा की आरजू में वक्त गुजारने पर मजबूर हो जाती है। शायद इसीलिए इंसानियत ने हमेशा ऐसी सुपरमैन या माफूकुल फितरत शख्सियत के इंतजार में अपने माह साल गुजारे हैं जो उन्हें दुनिया जहान के तमाम दुखों से निजात दिलाने की सलाहियत रखता हो। हैरत अंगेज बात यह है कि अहले किताब के साथ साथ दुनिया जहान के बेशतर मज़ाहिब एक मसीहा निजात दहिंदा या शख्स मऊद आने पर गहरा यकीन रखते हैं। आखिरी मसीहा का तसव्वुर तमाम अक़वाम आलम के अंदर मौजूद है, चाहे उनका ताल्लुक़ आसमानी और इल्हामी कुतुब से हो या उसके अलावा हो। हत्ता के हिंदू अज़म हो कि बुद्ध मत हो कि इसके अलावा दीगर अक़वाम आलम हो, तमाम अक़वाम आलम में एक ऐसे मसीहा का तस्वुर पाया जाता है कि जो निजात दहिंदा हो। दुनिया के बेशतर मज़ाहिब के यहाँ एक ऐसे शख्स मऊद मसीहा या निजात दहिंदा का तस्वुर मिलता है जो उन्हें जिंदगी की तमाम परेशानियों से निजात दिलाएगा और जमीन पर उनका पसंदीदा निजाम नाफिज कर देगा। जिस तरह मुसलमान दुनिया के आखिरी वक्तों में हजरत मेहदी अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के आने की उम्मीद लिए बैठे हैं, इसी तरह ईसाई मजहब से ताल्लुक रखने वाले अफराद भी अपने मसीहा ईसा को जमीन पर दोबारा उतरने के लिए पुकारते दिखाई देते हैं। यहूदी भी ऐसे मसीहा की आमद के मुंतज़िर हैं जो उनकी सल्तनत को दुनिया पर नाफिज करेगा। सिर्फ यही नहीं, हिंदुस्तान हिंदू मत, बुद्ध मत, ज़रतुश्त मजहब, जैन मत और दीगर कई मज़ाहिब और तहजीबें अपने मसीहा की आमद के लिए सरतापा इंतजार बनी हुई है। जबकि कार्ल मार्क्स का ख्याल ये था कि जब बैरूनी अवामिल किसी कौम से फिक्र व अमल की कुव्वतों को सल्ब कर लेते हैं तो वो तसव्वुराती तौर पर किसी निजात दहिंदा का पैकर तराश लेती है। लेकिन मज़ाहिब आलम इंसानी इत्मीनान की खातिर ऐसे मसीहा के आने की उम्मीद दिलाते हैं जो उन्हें हर फिक्र से आजाद कर देगा। इसीलिए किसी आने वाले का तसव्वुर और इंतजार इंसानों के लिए बड़े सुकून और तसल्ली का बाइस बना रहा है। आने वाले मसीहा का तसव्वुर अहले किताब और दीगर कई मज़ाहिब में नजर आता है। क्या ये तसव्वुर मुख्तलिफ तहजीबों ने एक दूसरे से ताल्लुकात की बिना पर अक्स किया है? अगर ऐसा है तो फिर दुनिया के मुख्तलिफ बर्र-ए-आज़मों में बसने वालों के ज़हनों में ये तसव्वुर किस तरह नक्श हो गया? जबकि उन तहजीबों का दूर दराज बसने वाली तहजीबों से राब्ते का दूर दूर तक कोई इम्कान नजर नहीं आता। तारीख़ इंसानी हमें ये बताती है कि दुनिया के अंदर जितने मज़ाहिब मौजूद हैं,
اس کے اندر صرف ڈیوائن ریلیجنز کی ہم بات نہیں کر رہے، ایون کہ ان ڈیوائن ریلیجنز. ڈیوائن ریلیجنز کون سے ہیں؟ جو اہل کتاب ہیں، یعنی یہود، نصارہ اور مسلمان. ان ڈیوائن ریلیجنز کے اندر وہ تمام مذاہب آتے ہیں جو کہ خود کو مذہب تو کلیم کرتے ہیں، لیکن ہمارے پاس کوئی واضح اشارات نہیں ہیں کہ یہ من جانب اللہ ہیں یا حضرت انسان کے اپنے تخلیق کردہ ہیں. اس میں ہندوازم بھی آتا ہے، اس میں زورسٹرزم بھی آتا ہے، اس کے اندر جو ہے پارسیزم جو ہے وہ بھی ہمیں نظر آتا ہے، اور بدھزم بھی اسی کا ایک حصہ. دنیا کے کئی مذاہب میں آنے والے مسیح کے بارے میں ایسی عجیب و غریب روایات ملتی ہیں کہ انسانی عقل چکرا کر رہ جائے. ہنود کا کہنا ہے کہ ان کا کلنکی اوتار یا کرشن ویدک دھرم نافذ کرنے آنے والا ہے. بدھ مت کے ماننے والے پانچوں اور آخری میتا یا مہاتما اوتار کا انتظار کر رہے ہیں جو بدھ مت کی حتمی اشاعت کی خاطر نازل ہوگا. جین مت کے غلبے کے لیے آخری مہاویر آئے گا، اور جاپان میں بسنے والے ایمدا کا انتظار کر رہے ہیں. مایائی اثریات کی چیلم بالم میں ایک پروہت نے پیشن گوئی کی تھی کہ 13ویں دور کے خاتمے پر سفید آدمی ایک بار پھر یوکاٹان آئیں گے. جبکہ سامی مذاہب کے محققین کا خیال ہے کہ آئندہ آنے والوں کی حکایت کا اولین سراغ زرتشتی عقائد سے ملتا ہے. ان کے مطابق قیامت کے قریب شاہ بہرام کا ظہور ہوگا جو شر کا قلع قمع کر کے یزدان کی حکمرانی قائم کروائے گا. عیسائی مذہب سے تعلق رکھنے والے افراد کے لبوں پر اکثر یہ نغمہ مچلتا دکھائی دیتا ہے. اے مسیح آ جاؤ. عیسائی جس مسیحا کی آمد کے منتظر ہیں وہ کون ہیں، کیسے ہیں اور کیا ہیں؟ مسلمانوں کی طرح عیسائیوں کا بھی عقیدہ ہے کہ قیامت سے پہلے حضرت عیسیٰ کی آمد ثانی ہوگی. بائبل میں ایک جگہ ذکر ملتا ہے جب مسیح صلیب کے بعد شاگردوں کے پاس آئے اور پھر آسمان کی طرف بلند ہو گئے تو شاگرد اوپر دیکھنے لگے تو وہ سفید پوش گواہ آئے. اے گلیلی مردو، تم کیوں کھڑے آسمان کی طرف دیکھتے ہو؟ یہی یسوع جو تمہارے پاس سے آسمان پر اٹھایا گیا ہے اسی طرح پھر آئے گا جس طرح تم نے اسے آسمان پر جاتے ہوئے دیکھا ہے. خدا یسوع مسیح کے دوبارہ آنے کی پیشن گوئیاں تو ہیں، لیکن وقت اور تاریخ کا تعین نہیں ہے، اور جو لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں تو وہ کلام کی منافی بات ہے. ایسا کہیں ذکر نہیں کیا گیا کہ وہ وقت اور تاریخ کیا ہوگی، لیکن پیشن گوئیاں ذکر کیا گیا ہے، وہ پوری ہوتی نظر آ رہی ہیں اور لگتا ایسا ہے کہ وقت نزدیک ہے. لیکن پھر میں کہنا چاہتا ہوں خدا سے جب آئیں گے تو وہ ابلیسی قوتوں کے خلاف جنگ لڑیں گے. عیسائیوں کا عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ اپنی آمد ثانی کے بعد ساری دنیا میں ایک شاندار سلطنت قائم کریں گے اور اینٹی کرائسس کے خلاف جنگ کریں گے. ان کے مطابق اینٹی کرائسٹ ساری دنیا میں فساد برپا کر دے گا. اس کے پاس بے انتہا طاقت ہوگی اور وہ بدی کا علم بردار ہوگا. لیکن پھر عیسیٰ علیہ السلام سسکتی ہوئی انسانیت کے درمیان اتر کر اینٹی کرائسٹ کی قسمت میں شکست فاش تحریر کر دیں گے. اسکوفیلڈ اور دیگر مکتبہ فکر کے افراد یہ کہتے بھی نظر آتے ہیں کہ روئے ارضی پر لڑنے والی آخری جنگ یا مجدور کے آخری مارکے کے شروع ہوتے ہی مسیح ان کو اٹھا کر بادلوں میں لے جائیں گے اور وہ آخری جنگ کی تمام تر تباہیوں سے بچ جائیں گے. ان کو ان تکالیف کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا جو روئے ارضی پر بسنے والوں پر مسلط ہوں گی.